الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب. آمنت بالله صدق الله العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم رؤوف رحيم عليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. مجمع الزوائد کی حدیث پاک حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں: من صلى على النبي صلى الله عليه وسلم واحدة صلى الله عليه وملائكته سبعين صلاة. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے 70 بار اس پر رحمت نازل فرماتے ہیں. ایک مرتبہ درود پاک کا یہ فیضان ہے. تو جو کثرت کے ساتھ حضور نبی کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں درود و سلام پڑھے گا، وہ کتنا زیادہ اللہ کی رحمتوں کا حقدار ہوگا. اسی لیے پیارے آپ سے یہ عرض کرتا ہوں، اپنی زندگی میں درود و سلام پڑھنے کی کثرت کا ایک معمول بنا لیں. کچھ وقت نکال کر محبوب کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں درود و سلام پڑھا کریں. اس کا فیضان دنیا میں بھی، قبر میں بھی، آخرت میں بھی ہر جگہ ضرور جاری ہوتا ہے. آج یہ نہایت ہی باادب ہو کر گنبد خضرا کا پرنور تصور اپنے ذہن و فکر میں بسا کر، آنکھوں کو بند کر کے، سروں کو جھکا کر، نہایت ہی تعظیم و ادب کے ساتھ اپنے محبوب کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں. اللہم صل علی سیدنا و شفیعنا نبينا وكريمنا ومولانا محمد بارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله عليك السلام. سامعین اکرام، ہفتہ واری درس کا سلسلہ، اور آج کے بیان میں ہمارا عنوان ہوگا: اللہ والوں کی گستاخی، بے ادبی کا انجام. اس موضوع کو منتخب کرنے کا جو اصل مقصد ہے وہ یہ ہے تاکہ ہماری قوم کو پتا ہو کہ صرف نماز، روزہ، تسبیح و تحلیل کر لینے سے کچھ نہیں ہوتا. اگر دل میں اللہ کے اولیاء، اللہ کے دوست، اللہ کے محبوبوں کا ادب اور تعظیم نہ، چونکہ آج یہ فتنوں کا دور ہے، نمازی کہلانے والے، حاجی کہلانے والے، تبلیغی کرنے والے، اپنے آپ کو مسلمان کہلانے والے، ان کا حال یہ ہے. آپ یوٹیوب کی دنیا پر دیکھ لیں، بے شمار ایسے بدشکل لوگ ملیں گے، بظاہر لبادہ مسلمان کا ہوگا
بڑی بڑی داڑیاں ہیں ان کے سر پر، امامے بھی سجے ہیں، تبلیغیں کرتے پھرتے ہیں، تقریریں کرتے ہیں، لیکن وہ اللہ والے کے بے ادب ہیں، گستاخ ہیں۔ اللہ کے اولیاء کی گستاخی بے ادبی کرنا ان کا شیوا ہے، اور بے شمار لوگ ان کو سنتے بھی ہیں۔ تو میں آج یہ بات عرض کرنے والا ہوں کہ نمازیں پڑھنے سے، نمازیں تو ابلیس نے بہت پڑھی تھی، ہم سے تم سے زیادہ نمازیں پڑھی تھی ابلیس نے نا، عبادت کر لینے سے کچھ نہیں ہوتا ہے، ہم سے آپ سے کہیں زیادہ عبادت تو ابلیس نے کی تھی، لیکن اس کے حق میں فیصلہ ہوا، کیا ہوا وہ سب کو پتا ہے۔ اور قرآن عظیم کی کئی پارے میں، ایک دو نہیں، کثرت کے ساتھ، تکرار کے ساتھ اللہ پاک نے حضرت آدم علیہ السلام اور ابلیس کا قصہ بیان فرمایا، اور بنی آدم کی پیدائش سے بہت پہلے اللہ نے اس بات کا فیصلہ کر دیا ہے کہ جو میرے اولیاء کا ہوتا ہے، میرے محبوبوں کا ہوتا ہے، وہی میرا ہوتا ہے، اور اسی کی عبادت، اسی کی بندگی میں اپنی بارگاہ میں مقبول کرتا ہوں، جو صرف مجھے ہی مانے، میرے دوستوں کو، میرے محبوبوں کو، مجھ سے محبت کرنے والوں کو نہ مانے، پھر وہ مجھے بھی نہیں مانتا، اور نہ میں اس سے محبت کرتا ہوں، نہ میں اس کی عبادت قبول کرتا ہوں۔ یہ فیصلہ اللہ نے ہم سب کی پیدائش سے بہت پہلے کر دیا ہے۔ کب کیا ہے؟ واقعہ مشہور ہے قرآن عظیم کا، جب اللہ پاک نے حضرت آدم علیہ السلام کو اپنے دست قدرت سے بنایا مٹی سے، اس کے بعد پھر حکم ہوا فرشتوں کو کہ فرشتوں میرے آدم کو سجدہ کرو، اور انہی کی صف میں ابلیس بھی شامل تھا، اسے بھی حضرت آدم علیہ السلام کے سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا، تو تمام فرشتے سجدے میں گر گئے، فسجد الملائکہ کلہم اجمعون الا ابلیس ابا واستکبر وکان من الکافرین۔ سارے فرشتے سجدے میں گئے، ابلیس اکڑ گیا، کہا نہیں میں نہیں کرتا، میں نہیں کرتا۔ ابلیس نے اللہ رب العالمین کے سجدہ کرنے کا کبھی انکار نہیں کیا تھا، اللہ پاک فرماتا تو مجھے سجدہ کر، تو فوراً کرتا، کہتا ہی تھا، کہنے کی ضرورت کیا تھی؟ ہزاروں لاکھوں برس عبادت کی، ابلیس نے کہا مالک مانوں گا تو تجھے ہی مانوں گا، سجدہ کروں گا تیرا ہی سجدہ کروں گا، جھکوں گا تیرے ہی سامنے جھکوں گا، تیرے آدم کے سامنے نہیں جھکوں گا۔ آدم کون ہے؟ آدم اللہ کے محبوب تھے، اللہ کے خلیفہ تھے، اللہ کے دوست تھے، اللہ کے پیارے تھے۔ اس نے کہا مالک جھکوں گا تو تیرے سامنے جھکوں گا، سجدہ تیرا ہی کروں گا، مانوں گا تجھے ہی، آدم کو نہیں مانوں گا۔ اللہ نے فیصلہ کر دیا کہ ابلیس اگر تو مجھے ہی مانے گا اور میرے آدم کو نہیں مانے گا تو میرا فیصلہ یہ ہے، فخرج انک من الساقین، جا، تیرے گلے میں لعنت کا توک ڈالا جاتا ہے، اور لعنت کا توک ڈال کر تجھے یہاں سے راندہ درگاہ کیا جاتا ہے۔ اللہ پاک نے ذلیل و خوار کر کے، ملعون و مردود کر کے اپنی بارگاہ سے اس کو مردود کر دیا، نکال دیا، اور لاکھوں ہزاروں برس کی عبادتیں ایک پل میں اللہ پاک نے ضائع کر کے رکھ دیا۔ کیا خطا ہوئی تھی اس سے؟ حضرت آدم علیہ السلام اللہ کے محبوب بندے تھے، اللہ کے پیارے نبی تھے، صرف ان کی تعظیم نہیں کیا تھا بس، باقی ساری خوبیاں اس کے پاس تھی نا، تسبیح و تحلیل، عبادت، رکوع، سجود، کیا نہیں تھا، ساری خوبیاں تھی، ایک خوبی نہ تھی، وہ کیا؟ کہ حضرت آدم علیہ السلام جو اللہ کے محبوب تھے، ان کی تعظیم اور ادب اس نے نہ کی۔ اللہ نے فیصلہ کر دیا اور اولاد آدم کو یہ تعلیم دے دیا کہ دیکھو آدم کے بیٹوں اور بیٹیوں، آدم کی اولادوں، دیکھ لو ہمارا فیصلہ یہ ہے کہ میری بارگاہ میں اسی کی عبادت مقبول ہوتی ہے، اور وہی میری بارگاہ میں مقبول بارگاہ ہوتا ہے جو میرے محبوبوں سے محبت کرتا ہے، جو میرے مقربین کو مانتا ہے۔
जो मेरे प्यारों से प्यार करता है उसी से मैं प्यार करता हूँ, उसी की इबादत कबूल करता हूँ, उसी से मोहब्बत करता हूँ और उसी को मैं दर्जात और बुलंदी अता फरमाता। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पहले दिन फैसला कर दिया। और कुरान पाक आप पढ़ेंगे सूरह आराफ, सूरह आराफ में गालिबन आयत नंबर 176 में बनी इसराइल का एक बहुत ही मकबूल मुस्तजाबुद दावात वली था जिसका नाम बलअम बिन बाउरा था, उसका तस्करा किया अल्लाह पाक ने। ये बलअम बिन बाउरा बहुत बड़ा आलिम, बहुत बड़ा आबिद, बहुत बड़ा वली था, वली सिफत इंसान था। और मकबूले बारगाह इलाही का हाल ये था कि जब वो दुआ के लिए हाथ उठाता उसके हाथ नीचे पैर बाद में आते, उसकी दुआ अर्श तक पहले पहुंच जाती थी, इस कदर मुस्तजाबुद्दावात था। और इतना बड़ा आलिम था कि उसकी दरसगाह में जो दवातें होती हैं जिसमें स्याही डाल करके लिखा जाता है, कलम डाल करके लिखते हैं, उन दवातों की तादाद 12,000 थी। कितने हजार शागिर्द उसके सामने बैठकर जानब अदब तय करके उससे इल्म सीखते थे। इतना बड़ा आलिम, इतना बड़ा आबिद, इतना बड़ा मुस्तजाबुद दावात, बारगाह इलाही में मकबूल, सब कुछ था। लेकिन जानते उसका हशर क्या हुआ? अल्लाह के पैगंबर हजरत सैयदना मूसा अलैहि सलाम की उसने बेअदबी की, हजरत मूसा अलैहि सलाम की तौहीन की और मूसा अलैहि सलाम के लिए उसने अपनी जबान से बद्दुआ के अल्फाज निकाले। पैगंबर की तौहीन कुफ्र है। हजरत मूसा अलैहि सलाम के लिए उस बलअम बिन बाउरा ने बद्दुआ की कलमात निकाली, मूसा अलैहि सलाम के खिलाफ बद्दुआ की, तौहीन पैगंबर का मुर्तकिब हुआ, तौहीन पैगंबर का। उसका हशर क्या हुआ पता है? उसकी सारी मारफत को सलब कर लिया अल्लाह पाक, जो मुस्तजाबुद दावात था उसको रद्द कर दिया। कुरान ने उसके बारे में फरमाया, मसलहु कमसलिल कल्ब, उसकी मिसाल कुत्ते की तरह है, उसकी मिसाल कुत्ते की तरह है। इतना मकबूल बारगाह खुदा होकर भी, मुस्तजाबुद दावात होकर भी उसकी कोई इबादत कोई बंदगी कबूल ना आई। अल्लाह पाक ने सब कुछ रद्द कर दिया। क्यों रद्द कर दिया? एक कमी थी, एक खता उसने की थी, पैगंबर की गुस्ताखी की, पैगंबर की बेअदबी की थी। तो अल्लाह वालों की बेअदबी, अल्लाह वालों की गुस्ताखी, इसका नतीजा ये निकलता है, इसकी सजा ये मिलती है, अल्लाह पाक अपनी बारगाह से मर्दूद कर देता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन बारगाह से अपने मर्दूद कर देता है। और आज ये हो रहा है, खुले आम हो रहा है, स्टेज पर बैठकर नेट पर जाकर के ये सब कुछ हो रहा है। अल्लाह वालों की बेदबियां, शिया लोगों को देखें तो इस उम्मत के सबसे बड़े वली हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर फारूक आजम, इनसे बड़ा वली कोई हो ही नहीं सकता इस उम्मत में, शिया लोग इनके खिलाफ तौहीन करते हैं, इनके बारे में तौहीन आमेज कलिमात कहते हैं, माज़ अल्लाह इन्हें गालियां बकते हैं। उम्मुल मुमिनीन सय्यदा आयशा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा के खिलाफ बकवासे करते हैं। और ये बदमज़हब बेदीन लोग, तबलीगी लोग, अहले हदीस गैर मुक़ल्लिदीन, ये अल्लाह वालों की गुस्ताखियां करते हैं, औलिया किराम की तौहीन करते हैं। ऐसे फिरके, ऐसे जमातें हैं आज के दौर में जो अपने आप को तो मुसलमान कहते हैं, पक्का मुसलमान मुवाहिद कहते हैं, मोमिन कहते हैं, कुरान भी पढ़ते हैं, इबादत करते हैं, तबलीगे करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन साथ साथ अल्लाह के दोस्तों की तौहीन भी करते हैं, तौहीन गुस्ताखी। तो ये फैसला अल्लाह ने पहले ही बता दिया कि जो अल्लाह के दोस्तों का नहीं वो अल्लाह का भी नहीं होता है। सूरह बकरा पढ़ें, सूरह बकरा में है कि यहूदी हुजूर की बारगाह में आए और उन्होंने आकर कहा कि ए अबुल कासिम, आप पर जो कुरान लेकर के नाजिल होता फरिश्ता उसका नाम जिब्रील है, अगर कोई और फरिश्ता आप पर कुरान लाता तो हम आप पर ईमान लाते, जिब्रील जो कुरान लेकर आता है इस वजह से हम आप पर ईमान नहीं लाते, क्योंकि जिब्रील हमारा दुश्मन है,
جبریل ہمارا دشمن ہے، ہم جبریل سے دشمنی رکھتے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے باپ دادا پر جتنے بھی عذاب آئے وہ سب جبریل لے کر کے آئے، اس وجہ سے ہم قوم یہود جبریل کو اپنا دشمن سمجھتے ہیں، اور یہی آپ پر قرآن لے کر آتے ہیں، اگر کوئی اور فرشتہ قرآن لے کر آتا تو ہم آپ پر ایمان لاتے ہیں، ہمارے ایمان نہ لانے کی وجہ یہ ہے۔ جب انہوں نے یہ بات کہی نا کہ ہم جبریل سے دشمنی کرتے ہیں، جبریل ہمارے دشمن ہیں، میرے آقا تو خاموش رہے، اللہ نے قرآن نازل فرمایا، اور قرآن کی آیت کیا نازل ہوئی، اللہ پاک نے فرمایا قل من کان عدو للہ وملائکته ورسله وجبریل وميکائیل فإن اللہ عدو للکافرین، اللہ نے فرمایا کہ اے حبیب ان یہودیوں سے فرما دو جو جبریل کا دشمن ہوتا ہے وہ میرا بھی دشمن ہوتا ہے، جو جبریل سے دشمنی کرے گا، چونکہ جبریل میرا مقرب فرشتہ ہے، میرا محبوب فرشتہ ہے، میری بارگاہ میں اس کا ایک مقام و درجہ ہے، اللہ کا پیارا ہے، تو لہذا جو جبریل سے دشمنی کرے گا وہ مجھ سے دشمنی کرے گا، جو جبریل کو اپنا دشمن رکھتا ہے میں اس کو اپنا دشمن رکھتا ہوں۔ حالانکہ یہود اللہ کو مانتے تھے، اللہ کو مانتے تھے، اللہ پر ایمان رکھتے تھے، اللہ سے انہوں نے دشمنی کا اعلان نہیں کیا تھا، صرف جبریل امین سے دشمنی کا اعلان کیا تھا، اللہ پاک نے فرمایا کہ محبوب ان سے کہہ دو اگر تم جبریل سے دشمنی کرتے ہو تو میں تم سے دشمنی کرتا، تم جبریل کے دشمن، جبریل کے دشمن، تو اس سمجھ لو کہ میں تم کو پسند نہیں کرتا، تم میرے بھی دشمن۔ اب آپ ذرا غور تو کریں، جو قوم اللہ کو مانتی ہو، اللہ کی عبادت بھی کرتی ہو، اللہ کی بندگی بھی کرتی ہو، لیکن اللہ کے اولیاء اللہ کے محبوبوں سے محبت نہ کرے، اللہ پاک فرما دیتا ہے کہ تم اگر ہمارے محبوبوں کے نہیں تو پھر تم ہمارے بھی نہیں ہو، اللہ ایسے کوئی عبادت کو رد کر دے اور اپنی بارگاہ میں قبول نہیں فرماتا۔ یہ فیصلہ یاد رکھنا پیارے، جو لوگ کتوں کی طرح بھوکتے ہیں نا اولیاء کرام کی شان میں، کبھی مزارات اولیاء کی توہین کرتے ہیں، کبھی خود اولیاء کرام سے نسبت رکھنے والی اشیاء کی توہین، کبھی اولیاء کرام کی توہین، معاذ اللہ جو اس طرح کرتے ہیں نا، آپ ان کے چہرے دیکھو، آج ان کے چہرے بھی بگڑے ہوئے ہیں، اللہ نے ان کے چہروں سے، ان کے دلوں سے نور ایمان کو سلب کر لیا، چھین لیا ہے، آپ دیکھ کر کے پہچان جائے گی کہ اللہ کا، اللہ کے اولیاء کا گستاخ اور بے ادب۔ اب میں آپ کو حدیث پاک سنانے جا رہا ہوں، یہ حدیث پاک جو میں سنا رہا ہوں نا، یہ حدیث پاک ہے ابن ماجہ سیاہ ستہ کی حدیث کتاب الفتن، اسی مضمون کی حدیث بخاری مسلم میں موجود ہے، بخاری شریف کتاب الرقاق کی حدیث پاک مشہور ہے، ٹھیک ہے، لیکن میں آپ کو جو حدیث سنانے جا رہا ہوں نا، یہ ابن ماجہ شریف کی، یہ بھی سیاہ ستہ کی کتاب ہے، وہاں سے میں حدیث سنا رہا ہوں، اسی مضمون کی حدیث بخاری میں بھی ہے اور مسلم میں بھی ہے۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ ایک مرتبہ مسجد نبی شریف میں تشریف لائے، دیکھا کہ حضور السلام کے قبر انور کے قریب حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ بیٹھ کر کے رو رہے۔ معاذ بن جبل کوئی معمولی صحابی نہیں، فقیہ صحابی، جلیل القدر صحابی، حضور کے مزار اقدس کے قریب بیٹھ کر کے رو رہے۔ حضرت عمر نے پوچھا ما یبکی کیا عمر، عمر رونے کی وجہ کیا ہے، کیوں روتے ہو؟ تو حضرت معاذ بن جبل نے کہا عمر میں نے حضور علیہ السلام سے ایسے کلمات سنے ہیں جو کلمات مجھے چین سے بیٹھنے نہیں دیتے، وہی کلمات، وہی باتیں جو میں نے اللہ کے رسول سے سنی ہیں، مجھے رونا رہے۔ حضرت عمر نے پوچھا معاذ کون سی بات ہے، کیا بات میرے آقا نے فرمائی کہ تم رونے لگ گئے؟ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کہتے ہیں عمر فإنی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان یسیر الریاء شرک، میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ معمولی بھی ریاکاری، عبادت میں معمولی بھی ریاکاری شرک، اس کو شرک اصغر کہتے ہیں، ریاکاری دکھاوا جس کو بولتے ہیں، عبادت اس لیے کرے، نیک عمل اس لیے کرے تاکہ لوگ عزت دیں، تاکہ لوگوں کے نزدیک نیک نامی،
اس کو ریاکاری کہتے ہیں اور ریاکاری کو اللہ پسند ہی نہیں فرماتا. حدیث پاک میں اس کو شرک اصغر یعنی چھوٹا شرک کہا گیا. حضرت معاذ بن جبل کہتے ہیں میں نے حضور کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ معمولی سی ریاکاری یہ شرک ہوتی ہے. ڈر لگتا ہے کہ عمل میں کہیں ریاکاری شامل نہ ہو جائے, کہیں دکھلاوا شامل نہ ہو جائے. اور دوسری بات جو میرے مصطفیٰ کریم کی زبان اقدس سے سنا ہے, میرے آقا فرماتے ہیں من عادا للہ میرے آقا فرماتے ہیں من عادا للہ ولیا فقد آزر اللہ بالمحاربہ, جو اللہ کی کسی ولی سے دشمنی رکھے, اللہ کے ولی کی گستاخی کرے, بے ادبی کرے, میرے آقا نے فرمایا کہ اللہ نے اس کے ساتھ جنگ کا اعلان فرمایا. کہنے لگے عمر مجھے پتا نہیں ہوتا ہے کہ اللہ کے بندوں میں اللہ کا ولی کون ہے, ڈر لگتی ہے کہیں کبھی اللہ کی کسی ولی کی بے ادبی نہ ہو جائے, کسی ولی کی گستاخی نہ ہو جائے, ہمارا بیڑا غرق ہو جائے, پھر ہم اللہ کے دشمن بن جائیں گے. یہی دو باتیں جو میں نے حضور کو فرماتے ہوئے سنا ہے مجھے رلا رہی ہے. اب آپ ذرا غور کریں, سوچیں, حضرت معاذ بن جبل فقیہ صحابی, جلیل القدر صحابی, قطعی یقینی جنتی صحابی, ان کے بارے میں جنت کا فیصلہ ہو چکا ہے, لیکن اللہ کے اولیاء کی گستاخی بے ادبی دشمنی نہ ہو جائے اس خوف سے رو رہے ہیں. کیوں؟ چونکہ انہیں پتا ہے جو اللہ کے ولی کا دشمن ہوتا ہے حقیقت میں وہ اللہ کا بھی دشمن ہوتا ہے. دو ہی جرم تو ہیں, ویسے گناہ تو بہت ہیں, جرائم تو بہت ہیں, لیکن دو جرم ایسے ہیں جن پر اللہ نے جنگ کا اعلان کیا ہے. ایک تو قرآن میں فرمایا جو سود خور ہوتا ہے, سود کھانے والا, سود کا لین دین کرنے والا, اللہ نے اس سے جنگ کا اعلان فرمایا. اور دوسرا وہ شخص حدیث پاک میں ہے جو اللہ کے دوستوں سے, اللہ والوں سے, اللہ کے محبوبوں سے دشمنی رکھتا ہے, حسد رکھتا ہے, بغض رکھتا ہے, کینہ رکھتا ہے, گستاخی کرتا ہے, بے ادبی کرتا ہے, اللہ رب العالمین اس سے جنگ کا اعلان فرماتا ہے. اب آپ ذرا غور کریں کہ جنگ کا اعلان کس سے کیا جاتا ہے, دوست سے یا دشمن سے؟ ہر کوئی کہے گا کہ جنگ کا اعلان دوستوں سے نہیں دشمن سے کیا جاتا ہے. دوستوں سے محبت کا اعلان کیا جاتا ہے, اور دوستوں سے محبت کا اعلان, اور دشمنوں سے جنگ کا اعلان کیا جاتا ہے. اب کیا پتا چلا کہ جو اللہ کے ولی کا دشمن ہوتا ہے حقیقت میں وہ خدا کا دشمن بن جاتا ہے, وہ خدا کا دشمن ہوتا ہے. جو خدا کا دشمن ہوگا بتاؤ کیا وہ مومن ہوگا, کیا وہ مسلمان ہوگا؟ کیا اللہ تعالیٰ کسی مومن کو اپنا دشمن بنائے گا؟ نہیں, مومن بندے اس کے دوست ہوتے ہیں, اس کے محبوب ہوتے ہیں, اس کے پیارے ہوتے ہیں. یقیناً خدا کا دشمن وہی ہوتا ہے جو مومن نہیں ہوتا, منافق ہوتا, کافر ہوتا ہے. یہاں سے یہ فیصلہ ہو گیا اللہ کے اولیاء سے دشمنی کرنا در حقیقت اپنے کفر کا اقرار کرنا ہے, در حقیقت اللہ کی دشمنی کا انکار کا اقرار کرنا ہے کہ ہم گویا کہ اللہ کی دشمنی کا اقرار کرتے ہیں. اور یہ بھی یاد رکھ لے پیارے, اگر ایک انسان ہے, کسی انسان کا دشمن ہوتا ہے, تو دشمن اپنے دشمن کی کیا چیز دینا چاہتا ہے؟ وہ چاہتا ہے کہ اس کی سب سے قیمتی چیز اس کو چھین لے. اور انسان کے نزدیک سب سے قیمتی چیز کیا ہے؟ اس کی جان ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا؟ اس وجہ سے ایک دشمن جب اپنے دشمن پر حملہ کرتا ہے, کوشش کرتا ہے کہ اس کی جان لے لے, بات ختم ہو جائے, اس کو مار ڈالنے کی کوشش کرتا ہے, جان لینے کی کوشش کرتا ہے. چونکہ انسان کے نزدیک سب سے قیمتی چیز جان ہوتی ہے, لہٰذا اپنے دشمن کی جان لینے میں خوشی محسوس کرتا ہے اور اس کی تلاش میں رہتا ہے. لیکن جب اللہ کسی کو اپنا دشمن بنا لیتا ہے, کس کو بناتا ہے؟ جو اللہ کے اولیاء سے دشمنی کرتے ہیں, اللہ کے اولیاء کے بے ادب گستاخ ہوتے ہیں, وہ اللہ کے دشمن بن جاتے ہیں. اللہ جان لے کے کیا کرے گا؟ ارے سب کی جان تو اللہ کے قبضہ اختیار میں ہے نا. اللہ کے نزدیک سب سے پیاری چیز بندے کی جان نہیں, اس کا ایمان ہوتا. سب سے قیمتی چیز اللہ کے نزدیک
بندے کا ایمان ہوتا ہے. جب اللہ کسی سے دشمنی کا اعلان کرتا ہے اللہ رب العالمین کو اس کا ایمان چھین لیتا ہے, اس کا ایمان چھین لیتا ہے. اور اولیاء کرام کی شان تو بہت بلند ہے, بہت بلند ہے, اور ان کے گستاخوں کا انجام تو بہت برا ہے. میرے اعلی حضرت امام اہل سنت الشاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن فتاوہ رضویہ شریف میں لکھتے ہیں, من سب عالما بغیر سبب ظاہر خیف علیہ الکفر, جو کسی عالم کو, عالم حق کی بات کر رہا ہوں, جو کسی عالم کو بغیر کسی سبب کے گالی بکے گا, توہین کرے گا, گستاخی کرے گا, اندیشہ ہے مرنے سے پہلے پہلے اس کا ایمان ہی چھین لیا جائے, اس پر کفر کا اندیشہ ہے. کس کی گستاخی کرنے والے پر؟ جو عالم دین کی گستاخی کرتا ہے, عالم کی بے ادبی کرتا ہے. فرماتے ہیں کہ اللہ اتنا ناراض ہوتا ہے کہ ڈر ہے کہ مرنے سے پہلے پہلے اس کا ایمان چھین لیا جائے. پھر جو اللہ کے اولیاء کا دشمن مرے, اللہ کے اولیاء کی گستاخی کرے, اللہ کے اولیاء کی بے ادبی کرے, بتاؤ اس کا ایمان کیسے سلامت رہا جا سکتا ہے. قلائد الجواہر میں ایک روایت ہم نے پڑھی ہے, قلائد الجواہر علامہ اربلی کی کتاب ہے, معتبر ترین کتاب ہے. اس میں ایک واقعہ لکھا ہوا ہے کہ سنجار ایک شہر تھا جہاں پر کے خواجہ غریب نواز سنجری رحمۃ اللہ علیہ وہاں کے رہنے والے تھے. سنجار میں ایک شخص رہتا تھا جو بلا وجہ اولیاء کرام پر طعن و تشنیع کرتا, لان تان کرتا, گستاخی کرتا, بے ادبی کرتا, برائی کرتا تھا. اس کا یہ معمول تھا, بعض لوگ ہوتے ہیں گستاخی آج بھی کرتے ہیں, شیعہ لوگوں کا تو وتیرہ ہے صحابہ کی شان میں گستاخی کرنا, ان کا دین ان کا ایمان ہے. سیدنا صدیق اکبر فاروق اعظم ان کا گندا نظریہ ہے, جتنا ان کو گالی دی جائے ان کے مذہب کے مطابق اتنا ثواب ملتا, اتنے بدبخت ہیں. تو وہ جو تھا اس کا کام یہ تھا کہ اولیاء کرام کی شان میں بلا وجہ طعن و تشنیع کرتا, گستاخی کرتا, بے ادبی کرتا. زندگی کے ایام گزرتے رہے حتیٰ کہ اس کی موت کا وقت آ گیا. جب وہ نزاع کے عالم میں ہوا اور موت کے قریب پہنچ گیا تو ہر طرح سے ہر طرح کا کلام کر سکتا تھا. کوئی بھی انسان کسی طرح کی بات کرتا, جواب دیتا, سوال کرتا, بات کرتا, لیکن جب اسے کلمہ تجبہ کی تلقین کی جاتی تو اس کے زبان سے کلمہ جاری نہیں ہو رہا تھا. کہا کلمہ پڑھ, لاکھ کوشش کرتا لیکن کلمہ تجبہ نہیں پڑھ پا رہا تھا. دوسری کوئی باتیں کر لیتا, دنیا کی باتیں کر لیتا, کلمہ نہ پڑھ پاتا. لوگوں کو تشویش ہوئی کہ ایسا یہ شخص بغیر کلمہ پڑھے دنیا سے رخصت نہ ہو جائے. اس دور کے جو شیخ تھے, شیخ سنجار, لوگ ان کی خدمت میں گئے اور انہیں اطلاع کیا اور انہیں بلا کر کے لے کر آئے, ایک شخص ہے جو موت کے قریب ہے, سب کچھ بات کر سکتا لیکن کلمہ نہیں پڑھ سکتا, آپ چلے کچھ کریں, کہ ایسا نہ ہو کہ اس کی موت کفر پر ہو جائے, بغیر کلمہ پڑھے مر جائے. شیخ سنجار تشریف لائے, اب پھر انہوں نے بھی ترقین کی کلمہ پڑھنے کی, نہیں پڑھ پایا. آخر کار شیخ سنجار رحمت اللہ علیہ نے مراقبہ کیا, جب مراقبہ کیا تو انہیں پتا چلا کہ یہ شخص جو تھا نا, یہ اولیاء کرام کا گستاخ تھا, بے ادب تھا, بلا وجہ طعن و تشنیع کیا کرتا تھا. اللہ ناراض ہوا, اس کی زبان پر کلمہ جاری نہیں ہو رہا ہے. پھر شیخ سنجار نے حالت مراقبہ میں رب کا ناس التجا کی, مالک اسے معاف کر دے, تیرا ہی بندہ ہے, موت وقت ہے, بغیر کلمہ پڑھے مر جائے گا, جہنم کا حقدار ہوگا, معاف کر دے. اللہ پاک نے فرمایا, میرے پیارے دوست میں نے تیری سفارش قبول تو کر لی لیکن اسے معافی تو ملے گی, شرط ہے کہ جن جن میرے اولیاء کی گستاخی کیا کرتا تھا, بے ادبی کیا کرتا تھا, زبان درازی کیا کرتا تھا, جب تک وہ معاف نہیں کریں گے میری بارگاہ سے معافی نہ ملے گی, ہاں اگر وہ معاف کر دے تو میں اسے معاف کر دوں گا. وہ شیخ بڑے کامل تھے, انہوں نے عالم روحانیت میں حضرت معروف کرخی, جنید بغدادی, سری سقطی, بازید بستامی ان اولیاء کرام کی بارگاہ میں حاضری دی اور ان سے سفارش کی, فلاں آدمی ہے جو آپ کی توہین کرتا, بے ادبی کرتا تھا اور اس کے نتیجے میں آج اسے کلمہ نصیب نہیں ہو رہا ہے جبکہ اس کی موت کا وقت ہے اور وہ مر جائے گا تو کفر کی حالت میں جائے گا, ہمیشہ اللہ کے قہر اور عذاب کا شکار رہے گا, آپ معاف کر دیں.
تاکہ اس کا خاتمہ ایمان پر ہو جائے. اللہ والے بڑے نرم دل ہوتے ہیں. اللہ کے اولیاء بہت نرم دل طبیعت کے مالک ہوتے ہیں اور وہ اپنے دشمنوں سے کبھی انتقام نہیں لیتے, ہمیشہ معاف کرتے ہیں, ہمیشہ معاف کرتے ہیں. ان اولیاء کرام نے اسے معاف کر دیا. جیسے اسے معاف کیا اس کے بعد جب حالت مراقبہ سے اپنی اصلی حالت پر آئے, پھر جب اس کو کلمہ کی تلقین کی گئی, اس نے فوراً کلمہ طیبہ پڑھ لیا. کلمہ طیبہ پڑھ لیا, کلمہ طیبہ پڑھ لیا تو اس نے بتایا کہ اس کی وجہ یہ تھی کہ جو میرے زبان سے کلمہ جاری نہیں ہوتا تھا, اس کی وجہ یہ تھی کہ میں اولیاء کرام کی شان میں توہین کرتا, گستاخی کرتا, بے ادبی کرتا, ہر طرح کی بات کر سکتا تھا, کلمہ طیبہ نہیں پڑھ سکتا تھا. میں لاکھ کوشش کرتا کلمہ پڑھوں, جب میں اپنی زبان سے کلمہ ادا کرنا چاہتا ایک سیاہ چیز, بلیک رنگ کی کوئی چیز آتی اور میرے زبان کو پکڑ دیتی اور کہتی تجھے کلمہ نہیں پڑھنے دوں گی. حتیٰ کہ اس نے کلمہ پڑھنے نہیں دیا, لیکن جب اس شیخ نے مراقبہ میں اللہ سے معافی مانگی, میرے لیے بزرگوں سے سفارش کی, انہوں نے معاف کیا, پھر میں نے دیکھا جب کلمہ پڑھنا چاہا بلیک شے آئی, اس نے مجھے روکنا چاہا لیکن ایک نورانی شے آ گئی جس نے اس بلا کو دفع کر دیا اور میری زبان پر کلمہ طیبہ جاری ہو گیا. پھر اس نے بتایا میں اللہ والوں کی رضا ہوں اور اللہ والوں کی خوشنودی کی وجہ سے تیری زبان پر آج کلمہ طیبہ جاری ہو رہا. تو یہ انجام ہوتا ہے پیارے, یہ انجام ہوتا جو اللہ والوں سے دشمنی کرتے ہیں, گستاخی کرتے ہیں, بے ادبی کرتے ہیں. یاد رکھنا اللہ والوں کی گستاخی بے ادبی کبھی دنیا میں بھی نقصان کا سبب بنتی ہے, اور اگر کبھی دنیا میں نقصان نہ بھی ہو تو نہ صحیح, یہ ڈیل ہے. کیونکہ لوگ دنیا میں تو طرح طرح کے ہیں, اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہیں, کفر کرتے ہیں اور ساری زندگی سلامت رہتے ہیں, کچھ بھی نہیں ہوتا ہے. دنیا میں بچ جاتے ہیں, مرنے کے بعد کدھر جائیں گے؟ مرنے کے بعد کہاں جائیں گے؟ انجام کیا ہوگا؟ مرنے کے بعد سوائے جہنم کے ان کا اور کوئی راستہ نہیں ہوگا. تو لہذا اللہ والوں کی دوستی ہی لازم رکھے, اللہ والوں کی گستاخی بے ادبی سے ہمیں بچنا ہے, بلکہ ان کی صحبت سے بھی دور رہنا ہے جو اولیاء کرام کی بے ادب اور گستاخ ہوتے ہیں. چونکہ صحبت کا اثر بہرحال ہوتا ہے اور آج نوجوان صحبت کی وجہ سے ہی بگڑتے جا رہے ہیں. ایک کا عقیدہ بگڑا, اس کے بعد اس کی صحبت میں دوست بیٹھا تھا اسی کی باتیں سنتا, حتیٰ کہ وہ دوست بھی بگڑ گیا, وہ بھی بے دینوں کی صف میں چلا گیا. اور اسی طرح چلتے چلتے حال یہ ہو رہا ہے کہ آج پورا پورا محلہ بے ادب گستاخوں کا محلہ بنتا جا رہا ہے, پورا شہر گستاخوں کا شہر بنتا جا رہا ہے. تو اللہ والوں کی دشمنی بے ادبی یہ دنیا میں بھی آخرت میں بھی وبال جہل کا شکار ہے. چونکہ مہینہ میرے غوث پاک کا چل رہا ہے, لہذا سرکار غوث پاک کی بارگاہ سے بھی ایک مثال پیش کر دیتا ہوں تاکہ آپ کو پتا چلے کہ جو اللہ والوں کا ادب کرتا ہے اس کا مقام کیا ہوتا ہے, جو اللہ والوں کی بے ادبی کرتا ہے اس کا انجام کیا ہوتا ہے. یہ واقعہ کثرت کے ساتھ کتابوں میں لکھا ہے, حضور غوث پاک کی جو سیرت کی کتاب ہے اس میں لکھا ہوا ہے کہ ابو سعید عبداللہ بن علی التمیمی یہ کہتے ہیں, اب خود اس واقعہ کی روایت کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ میں بغداد میں مدرسہ نظامی میں پڑھ رہا تھا, زیر تعلیم تھا. میرے ساتھ ابن سقہ نامی ایک شخص تھا, وہ بھی پڑھ رہا تھا, میرا ہم سبق تھا. اور اسی مدرسے میں شیخ عبد القادر جیلانی, وہ بھی زیر تعلیم تھے. سرکار غوث پاک کی تعلیم کا زمانہ تھا بغداد کی پیریڈ میں, جوانی کا عالم تھا. شیخ ابو سعید عبداللہ کہتا ہے کہ ہم تینوں تعلیم حاصل کرتے, عبادت کرتے اور ہمیں اللہ والوں سے محبت تھی, کبھی کبھی اللہ والوں کی زیارت کے لیے بھی ہم جایا کرتے تھے. اس وقت ہمیں پتا چلا کہ دور کے ایک غوث تھے, بہت بڑے ولی تھے, جن کے وقت کا غوث کہا جاتا تھا, جن کا نام علماء نے بتایا کہ خواجہ ابو الحسن خرقانی رحمتہ اللہ تعالی, یہ تھے. اور ان کی کرامت یہ مشہور تھی کہ یہ جب چاہتے ہیں غائب ہو جاتے ہیں, جب چاہتے حاضر ہو جاتے ہیں, اچانک غائب ہو گئے اچانک موجود ہو گئے, یہ کرامت ان کی تھی. تو ابو سعید عبداللہ کہتا ہے کہ ہم تینوں کی خواہش پیدا ہوئی کہ چلے ان سے ملاقات کریں, ان کی زیارت کریں. ہم تینوں اس وقت کے غوث کی خدمت میں ان کی زیارت کے لیے نکل پڑے. ابن سقہ
ابو سعید اور سرکار بغداد حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالیٰ تینوں نکلے راستے میں تینوں باتیں کرتے ہوئے جا رہے تھے تو ابن ثقہ نے جو ہے چونکہ یہ بہت ماہر فن تھا بڑا عالم تھا اس کا ذہن تیز تھا اور یہ پڑھا چونکہ زیادہ تھا ابن ثقہ نے کہا کہ میں چلتا ہوں وقت کے غوث ہیں ان سے میں ایسا سوال کروں گا ایسا مسئلہ پوچھوں گا جس کا جواب ہی نہیں دے پائے گا اور دوسرا جو ابو سعید وہ خود جو اس واقعہ کے راوی ہے وہ کہتا ہے کہ میں نے یہ کہا کہ چلتے ہیں وقت کے غوث کی خدمت میں ان سے ایسا مسئلہ پوچھوں گا دیکھیں گے کیا جواب دیتے ہیں کہ نہیں دیتے ہیں میرے غوث پاک سرکار بغداد نے فرمایا معاذ اللہ اللہ کی پناہ میں تو ان سے کوئی مسئلہ نہیں پوچھوں گا صرف اس اللہ کے ولی کی زیارت کروں گا ان کی صحبت و زیارت کا فیض حاصل کروں گا اب تینوں کی نیتیں آپ دیکھیں تینوں لوگ چلے گئے جب ان کے آستانے پر پہنچے تو اس وقت وہ موجود نہ تھے اس کے بعد تھوڑی ہی دیر کے بعد اچانک موجود ہو گئے اور جیسے ہی وہ حاضر ہوئے اپنی قہر آلود جلال بھری نگاہ سے ابن ثقہ کی طرف دیکھا کہ ابن ثقہ تو نے یہ کہا تھا نا کہ میں ایسا مسئلہ پوچھوں گا جس کا جواب میں نہیں دے پاؤں گا سن تیرے یہ سوال ہے اور اس کا یہ جواب ہے اور ابن ثقہ تیرے بے ادبی گستاخی کی وجہ سے میں دیکھ رہا ہوں کہ تو کفر کی آگ میں جل رہا اللہ اکبر کتنی بڑی بات کہی اور اللہ والوں کی نگاہ کہاں تک جاتی ہے کاش میں دیکھ رہا ہوں کہ تو کفر کی آگ میں جل رہا ہے اس کے بعد ابو سعید کہتے میری طرف متوجہ ہوئے اور پھر میری طرف بھی جلال بھری نگاہ سے دیکھ کر فرمایا ابو سعید تو نے کہا تھا نا میں ایسا مسئلہ پوچھوں گا دیکھتے ہیں کیا جواب دیتے ہیں تو سن لے تیرا مسئلہ یہ ہے اور اس کا جواب یہ ہے لیکن میں دیکھ رہا ہوں تیرے بے ادبی کم ہے اس لیے میں دیکھ رہا ہوں کہ دنیا تیرے کانوں تک آ گئی تو ہائے ہائے کرتے میں دنیا دار بن گیا ہے اور تو دین سے بے نیاز ہو یہ میں دیکھ رہا ہوں تیری زندگی میں اس کے بعد ابو سعید کہتے ہیں کہ شیخ عبد القادر جیلانی کی طرف متوجہ ہوئے اور شیخ عبد القادر جیلانی کو اپنے قریب بٹھا کر کے شفقت کیا محبت کیا اور فرمایا عبد القادر تمہارے ادب نے پتا ہے تمہیں کیا مقام دیا ہے میں دیکھ رہا ہوں ایک دن وہ آنے والا ہے جب تم بغداد کی منبر پر بیٹھو گے اور حکم ربی سے اعلان کرو گے قدمی حاضی علی رقبت کل ولی اللہ میرا یہ قدم تمام اولیاء کرام کی گردن پر ہے تمام اولیاء کرام آپ کے نیچے آپ کے قدم کے نیچے اپنی گردن کو جھکا دیں گے ان قریب میں دیکھ رہا ہوں تم اعلان کرو گے یہ تمہارے ادب نے تمہیں اس مقام تک تو ابو عبداللہ کہتے ہیں ابو سعید عبداللہ کی بات تو ہو گئی ہم تینوں چلے آئے وقت گزرتا رہا ابن ثقہ جو تھا نا اتنا بڑا ماہر فن بنا ہو اتنا بڑا مناظر بنا عباسی خلیفہ کا مصاحب بن گیا علم میں بڑی مہارت حاصل کی وہ مناظرہ کرتا تھا اور سب کو ہرا دیتا تھا اس وجہ سے بادشاہ کا مصاحب بن گیا قریبی بن گیا عباسی خلیفہ نے اس کو بادشاہ روم کے پاس بھیجا ابن ثقہ بادشاہ روم کے پاس جب گیا تو وہاں پر نصرانیوں کی ایک جماعت سے مناظرہ ہوا اور ان کو زیر کر دیا طرح طرح اتنا بڑا عالم تھا اتنا بڑا انہیں زیر کر دیا جب دیکھا بادشاہ روم نے ابن ثقہ اتنا قابل آدمی ہے اتنا ماہر آدمی ہے تو بادشاہ نے اس کو اپنے محل میں ٹھہرا دیا اپنا قریبی بنا لیا اس طرح وقت گزارتا رہا ایک دن ابن ثقہ کی نظر بادشاہ کی حسین دوشیزہ پر پڑی اور اس کو دیکھ کر دل لے بیٹھا اس کی محبت اور عشق میں گرفتار ہو گیا ابن ثقہ اتنا بڑا عالم اس کے بعد بادشاہ سے مطالبہ کیا کہ تو اپنی بیٹی کا رشتہ کر بادشاہ نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے تو مسلمان ہم عیسائی ہیں اگر تو میرا مذہب و دین قبول کر لے تو اپنی بیٹی کا رشتہ تو اس سے کر دیں گے لاچار مجبور ہو کر ایک عورت کے عشق میں پاگل ہو کر اس بدبخت ظالم نے اپنا دین چھوڑ دیا اور عیسائیت کو قبول کر لیا جب وہ عیسائی بن گیا تب اس کی آنکھ کھلی کہ یہ تو اس اللہ کے ولی کی بے ادبی کا نتیجہ ہے آج ہم اسلام سے ہاتھ دھو آپ دیکھیں اللہ کے دوستوں کی دشمنی بے ادبی کہاں تک لے کر جا رہی ہے
سب سے قیمتی چیز ہماری جان نہیں، ہمارا ایمان ہے۔ کیا ہے؟ ہمارا ایمان ہے۔ ایمان اللہ کا وہ دشمن بنتا ہے جو اللہ کے دوست کا دشمن بنتا ہے، اس وجہ سے اللہ اس کا ایمان ہی چھین لیتا ہے۔ ابن سقہ برباد ہو گیا، اس کا ایمان چلا گیا۔ اس کے بعد ابو سعید کہتے میری باری آئی، میرا حال یہ ہوا، اس غوث نے کہا تھا کہ ابو سعید میں دیکھ رہا ہوں دنیا تیرے کانوں تک آ گئی ہے، تو ہائے ہائے کر رہا ہے، دین سے بے نیاز ہو گیا ہے۔ حال یہ ہوا کہ سلطان نور الدین زنگی نے مجھے اپنے قریب بلایا اور مجھے خزانے کے اوقاف کا مالک بنا دیا، اور اتنی کثرت کے ساتھ دنیا میرے طرف چل کر آئی، اتنی کثرت کے ساتھ مال و دولت کی فراوانی ہو گئی کہ پھر میرے واقعتاً دنیا میرے کندھوں تک آ گئی، عبادت کی لذت چلی گئی، جو عبادت و ریاضت کیا کرتا تھا دنیا داری میں پڑھ کر کے سب کچھ چھوڑ گیا اور ہائے ہائے کرتا رہا۔ یہ حال میرے ساتھ ہوا۔ اس وقت مجھے یاد آیا جو اللہ کے ولی نے کہا تھا، یہ ان کی گستاخی کا نتیجہ ہے۔ تو دنیا دار بننا یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے، یہ معیوب ہے، یہ عیب ہے، یہ عیب، یہ عذاب ہے۔ جبکہ دین چھوٹ رہا، زیادہ مال و دولت کا آنا جس سے ہمارا دین میں نقصان ہو رہا ہو، ہمارا دین چھوٹ رہا ہو، عبادت کی لذت نصیب نہ ہو رہی ہے، ایسی دولت، ایسا مال یہ بندے کے لیے تباہی کا ذریعہ بنتا ہے، کوئی خوش اخلاقی کا ذریعہ نہیں بنتا۔ اس کے بعد ابو سعید کہتے ہم نے وہ زمانہ بھی دیکھا، ہم دونوں کی تو جو انجام ہوا میں نے دیکھا، میں نے دیکھا کہ شیخ عبد القادر جیلانی ایک وقت آیا جب بغداد کے منبر پر بیٹھتے ہیں اور اللہ کا حکم ہوتا ہے عبد القادر اب اعلان کر دو، اعلان کر دو۔ میں نے دیکھا کہ شیخ عبد القادر جیلانی نے بغداد کے منبر پر بیٹھ کر کے اعلان کیا، میرا یہ قدم تمام اولیاء کی گردن پر ہے۔ بڑے بڑے اکابر اولیاء نے، اس وقت جتنے اولیاء تھے کسی مقام پر تھے، سب نے اپنی گردن ان کے مبارک قدم کے نیچے جھکا دی، اور اللہ کے ولی کے ادب کا ثمرہ انہیں یہ ملا اور ہمارا انجام۔ تو جو اللہ کے اولیاء سے دوستی کرتا ہے، ادب رکھتا ہے، اس کو اللہ کے بارگاہ سے انعام ملتا ہے۔ جو بے ادبی کرتا ہے، گستاخی کرتا ہے، اسے سزا ملتی ہے، اور سزا کیا ملتی ہے؟ اس کا خاتمہ پھر ایمان پر ہونا مشکل ہوتا ہے، اور بعض اوقات دنیا میں بھی خرابی ہوتی ہے۔ مجذوب بزرگ تھے حضرت بہلول دانا رحمۃ اللہ تعالی، یہ ایسے بزرگ ہیں ہارون رشید کا زمانے میں۔ بہلول دانا رحمۃ اللہ نے یہاں تک لکھا ہے حضرت بہلول دانا خود امام اعظم کی اساتذہ میں سے، امام اعظم ان کی صحبت میں جا کر بیٹھتے تھے، لوگ پوچھتے اس دیوانے کے پاس کیا جاتے ہو، فرماتے کہ جس دیوانے کی بات تم کرتے ہو نا، امام اعظم تو صرف رب کو دیکھتا، رب کو جانتا ہے، اور یہ جو دیوانہ ہے نا، یہ دیوانہ رب کو پہچانتا بھی ہے۔ امام اعظم رحمتہ اللہ تعالی جا کر اس سے معرفت سیکھتے، جو دریائے دجلہ کے کنارے مٹی کے گھروں نے بنا کر کے، مٹی کے گھروں نے بنا کر کے جنت میں لاڑ دیا کرتے تھے، ان کی بات کرتا ہوں۔ بہلول دانا ایک نخلستان میں موجود تھے، تو ادھر سے ایک تاجر کا گزر ہوا، تاجر گزر رہا تھا، اس نے دیکھا کہ اس دور کے مذوب ولی مشہور تھے، بیٹھے بھی ادب کے ساتھ، گیا سلام کیا، دو زانو ہو کر کے بیٹھ گیا اور کہنے لگا کہ حضور میں تاجر، آپ ہمیں فرمائے کہ کون سی چیز کی تجارت کروں تو نفع زیادہ ملے۔ حضرت بہلول دانا فرمایا کہ سیاہ کپڑے خرید لو، نفع ملے گا۔ بس انہوں نے یہ کہا، یہ فوراً آ گیا، ایک ولی کی زبان سے سنا، پورے شہر میں جس جگہ پر سیاہ کپڑے تھے، یعنی بلیک کپڑے تھے، سب خرید لیا اور اپنی دکان بنا کر کے رکھ لیا۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد اس شہر کا رئیس مر گیا، اس کے سوگ بنانے کے لیے ماتمی لباس کی ضرورت پیش آئی لوگوں کی، اب لوگوں نے سیاہ کپڑے تلاشنا شروع کیا، تو کسی کی جگہ نہ ملا، کسی کی دکان میں نہ ملا، حتیٰ کہ مجبوراً لوگ اسی کی دکان میں آئے، اب اس نے منہ مانگے دام سے، یہ کپڑے بیچے، خوب نفع کمایا، ساری زندگی جو نفع نہیں کمایا تھا ان دو چار دنوں میں نفع اس نے کما لیا، بڑا خوش ہوا، امیر کبیر بن گیا، مالدار بن گیا۔ اب ہوتا یہ ہے نا کہ جب انسان کے پاس دولت آتی ہے تو اس کے قدم زمین پر ٹکتے نہیں ہیں۔ دولت کا کمانا تو آسان ہے، لیکن دولت کو سنبھالنا، پھر اپنی ذات کو سنبھالنا دولت آنے کے بعد یہ مشکل کام ہوتا ہے۔
پھر انسان کے قدم زمین پر ٹکتے نہیں ہیں، تکبر آتا، غرور آتا، دوسروں کو حقیر جاننا آتا، یہ ساری خرابیاں جنم لیتی ہیں، یہ دولت کے آنے کی تباہی ہوتی ہے۔ اس نے کیا کیا کہ گزرتا رہا، بڑا امیر و کبیر بن گیا۔ اس کے بعد پھر ایک دن ایسا ہوا کہ گھوڑے پر سوار ہو کر کے ایک راستے سے گزر رہا تھا، دیکھا کہ وہی مزوب علی کنارے بیٹھے۔ تو اس بار اس نے کیا کیا، پہلے بار تو اس نے کیا کیا تھا، ادب کے ساتھ جا کر کے دو زانو بیٹھا، سلام کیا تو پوچھا تھا۔ اس بار اس کے تکبر نے کیا کیا کہ گھوڑے پر بیٹھے بیٹھے وہیں سے کہتا، او بہلول مزدوب، اس بار کیا خریدوں تو نفع زیادہ ملے گا، اس طرح جملے اس نے کہا بے ادبی کے۔ تو اللہ والے جو ہے نا یہ معاف کر دیتے ہیں، ان کی گستاخی کوئی کرتا ہے یہ انتقام نہیں لیتے، حالانکہ طاقت رکھتے ہیں، طاقت رکھنے کے بعد بھی کوئی انتقامی کاروائی نہیں کرتے۔ تو آپ نے فرمایا کہ جا تربوزہ خرید لے، اب ایک بار تو آزما چکا تھا نا، ایک بار تو آزما چکا تھا، سوچا کہ بہت نفع ملا ہے، تربوزہ خرید لے۔ گیا اور اس نے پورے شہر سے نہیں بلکہ پورے ملک سے جہاں نہیں تربوز تھے سب خرید کر کے اسٹاک کر لیا۔ وہ سمجھ رہا تھا چونکہ پچھلے بار اس نے پورے شہر سے کپڑے خریدے تھے، نفع تو ہونا ہی ہے، لہذا پورے ملک سے اگر خرید کر کے اپنی جگہ اسٹاک کر لیں گے، کسی کو کہیں ضرورت پیش آئے گی تربوز میرے پاس لینے آئے گا، جو دام چاہوں گا میں حاصل کروں گا، اس طرح مالا مال ہو جاؤں گا۔ یہ اس کی سوچ تھی، یہ فکر تھی، قرضہ لے کر کے جتنی دولت تھی سب لگا دیا، پورے ملک سے تربوز لا کر کے جمع کر لیا۔ اب بیٹھ کر کے انتظار کر رہا، اب تو کوڑی کوڑی کا محتاج ہو گیا، سب پیسے تو خرچ کر دیے مال لینے میں، اب بیٹھے انتظار کر رہا ہے کہ کب لوگ لینے آئے، کب لوگ لینے آئے۔ ایک دن گزرا، دو دن گزرا، چار دن گزرا، اب تربوز کب تک بچا رہے گا، حتیٰ کہ تربوز سارے خراب ہوئے، سب سڑ گئے۔ اب پیسہ بھی گیا، سامان بھی گیا، مال بھی گیا، قرضہ بھی ہو گیا، کوڑی کوڑی کا محتاج ہو گیا۔ اب اس کی آنکھ کھلی، اس کے بعد پھر بھاگا بھاگا حضرت بہلول دانا کے پاس گیا۔ اب گیا، جب اس پر مصیبت آئی، جب اس پر پڑی، پہلے جب انہوں نے دعا کی تھی اور جب مالا مال ہوا تھا تو اسے توفیق نہ ملی جانے کی، جائے حضرت کی خدمت میں کچھ نذرانہ پیش کر دے، کم سے کم انہیں عرض کر دے، سلام ہی کرائے، تب اسے یہ توفیق نہ ملی۔ آج جب پریشان ہوا تو بھاگا بھاگ گیا، بہلول دانا کی خدمت میں چلا گیا۔ اور لوگوں کا حال ہی ہوتا، جب آسانی کے دن ہوتے ہیں نا تو لوگ عیش کرتے ہیں، لوگ غفلت میں گزارتے ہیں، حالانکہ انہیں پتہ نہیں ہے آسانی اور مہلت کے دلوں میں توبہ کر لے اگر اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا، لیکن جب مصیبت کے دن آتے ہیں تو اللہ اللہ کرتے ہیں، پھر اولیاء کرام کے پاس بھاگتے ہیں۔ اس کا حال یہ تھا، وہ بھاگ کر کے گیا اور کہنے لگا کہ حضور آپ نے یہ کیا کر دیا ہمارے ساتھ، ہم تو کوڑی کوڑی کے محتاج ہو گئے، فقیر ہو گئے، ساری دولت ضائع ہو گئی، قرضہ بچڑ گیا، کیا کیا آپ نے؟ حضرت بہلول دانا نے فرمایا کہ اے تاجر، یہ میں نے نہیں، تیری بے ادبی گستاخی نے کیا، میں نے نہیں کیا، تیری بے ادبی نے کیا۔ پہلی بار تو آیا تھا، تجھے پتا ہے نا کتنے ادب کے ساتھ آیا تھا، جب تو نے اللہ کے دوست کا ادب کیا تو مالا مال ہو گیا، لیکن اس بار تیرا انداز کیا تھا، جو پیسے آ گئے تھے تیرے پاس، تو نے بے ادبی کی تو اللہ نے تجھے کنگال اور فقیر کر دیا۔ تو یہ ہوتا ہے اللہ والوں کی دشمنی، بے ادبی گستاخی کا نتیجہ۔ تو جو اللہ کے اولیاء کا دشمن بنتا ہے، اللہ کے اولیاء سے دشمنی کرتا ہے، اللہ رب العالمین اسے سزا ضرور دیتا ہے، کبھی دنیا میں بھی اس کو سزا ملتی ہے اور کبھی ورنہ آخرت میں تو اس کو سزا بہرحال ملنی ہے۔ اگر دنیا میں سزا سے بچ گیا تو کیا کمال کر لیا، کیا کمال کر لیا، آخرت کی سزا سے بچنا یہ کمال کی بات ہے۔ حضرت فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ تعالیٰ نے، فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ ملتان میں ایک شخص رہتا تھا جو انتہائی فاسق و فاجر، گناہگار، خطا کار، سیاہ کار۔ جب مر گیا، اس کے وفات کے بعد کسی نے اس کو خواب میں دیکھا، اس کو پوچھا کہ بتا، ما فعل اللہ بک، اللہ نے تیرے ساتھ کیا سلوک کیا، تو گناہگار تھا، اللہ نے حساب کیسے لیا، کیا سزا دی تجھے؟ اس نے جواب دیا کہ گناہ تو میرے بہت تھے، گناہ تو میرے بہت تھے، یقیناً میں سزا کا حقدار تھا، لیکن میری ایک نیکی کام آ گئی، اللہ نے اسی نیکی کے سبب میرے سارے گناہ کو بخش دیا،
پوچھا کیا نیکی کام آئی؟ کہا کہ ایک نیکی یہ تھی حضرت خواجہ بہاؤالدین زکریا رحمت اللہ تعالیٰ نے ایک راستے سے گزر رہے تھے، میں نے دیکھا ان کو آگے بڑھ کر ان کی محبت میں میں نے ان کے ہاتھوں کا بوسا لیا، ان کو ان کے ہاتھوں کو ادب اور محبت کی وجہ سے چوم لیا تھا۔ اللہ نے فرمایا میرے بندے تو بڑا گناہگار خطا کار ہے، تو سزا کا حقدار تھا، لیکن تو نے میرے دوست کا ادب کیا تھا، تعظیم کیا تھا، لہذا دوست کے ادب کرنے کی وجہ سے سارے خطاؤں کو معاف کر دیا، اللہ نے میرے تمام خطاؤں کو معاف کر دیا۔ یہ اللہ والوں کے ادب کا یہ نتیجہ اور ثمرہ ملتا ہے۔ اسی طریقے سے کتابوں میں لکھا ہے کہ ایک شخص جو فاسق و فاجر بدکار خطا کار تھا، دریا دجرہ کی کنارے بیٹھ کر وضو کر رہا تھا، تو امام مالک رحمت اللہ تعالیٰ نے، بڑے عظیم امام اللہ کے ولی تھے، وہ کہتا ہے کہ میں وضو جو کر رہا تھا جدھر بیٹھ کر کے نا وہ اونچائی پر تھا، اور اسی دجرہ کے کنارے امام اعظم بھی وضو کر رہے تھے اسی نہر سے، لیکن وہ نیچے کی طرف تھا، ہم جو وضو کرتے تو ہمارے غسالہ جو تھا وضو جو پانی گرتا ہے وہ بہ کر کے امام اعظم کی طرف امام مالک کی طرف جا رہا تھا۔ میں نے سوچا اللہ کا کتنا بڑا ولی ہے، اتنا بڑا امام ہے، میں نالائق آدمی ہوں، میرا گندا پانی ایک اللہ کے ولی کی طرف جا رہا ہے۔ میں اٹھ گیا، وہاں سے اٹھ کر کے نیچے کی طرف بیٹھ گیا تاکہ ہمارا جو وضو کا دھون ہے نا یہ نہ جائے ان کے پاس، بلکہ ان کا جو وضو کا دھون ہے وہ میرے پاس آئے۔ میں نے اتنا ہی ادب کیا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ۔ فرماتے ہو تو زندگی گزر گئی، اس کا انتقال ہو گیا، ایک بزرگ نے اس کو خواب میں دیکھا، پوچھا بتا، اس نے بتایا کہ ساری نیکیاں برائیاں تو ایک کنارے پڑی رہ گئی، اور گناہوں کا سزا کا حقدار تو تھا، لیکن ایک مرتبہ میں نے امام مالک کا ادب کیا، اس ادب کی بنا پر اللہ پاک نے مجھے بخش دیا، اللہ پاک نے مجھے بخش دیا۔ جو اللہ والوں کا با ادب ہوتا ہے، با ادب ہوتا ہے، پھر وہ کامیابی کے راستے پر گامزن ہوتا ہے، اللہ کی بارگاہ سے بخش پاتا ہے۔ آخری بات عرض کر دوں، اس کے بعد گفتگو ختم کرتا ہوں۔ سرکار غریب نواز رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی تھا، وہ جب کبھی بھی بزرگوں کو دیکھتا، اللہ والوں کو دیکھتا، تو ان سے منہ پھیر لیتا، یعنی ازراہ حسد، بغض تھا، کینہ تھا اس کے دل میں، اللہ والوں سے عداوت رکھتا تھا، منہ پھیر لیتا تھا۔ جب وہ مر گیا نا، مرنے کے بعد اس کا جنازہ تیار کیا گیا، اس کو قبر میں رکھا گیا، تو قبر میں رکھنے کے بعد لوگ مسلمان کے رخ کو، مسجد کے رخ کو کعبہ کی طرف پھیر دیتے ہیں تاکہ چہرہ کعبہ شریف کی طرف پھیرا۔ اب لوگوں نے جیسے اس کا چہرہ کعبہ شریف طرف پھیرا، پلٹ گیا دوسری طرف ہو گیا، پھر دوبارہ کوشش کیا، پھر پلٹ گیا، دوبارہ کوشش کیا، پھر پلٹ گیا، بار بار کوشش کر رہے کہ اس کا چہرہ کعبہ کی طرف کرے، خود بخود کعبہ سے پھر جاتا ہے۔ غیب سے ندا آئی، اے میرے بندو کیوں پریشان ہوتے ہو، کیوں پریشان ہوتے ہو، تم لاکھ مرتبہ بھی اسی طرح اس کا چہرہ کعبہ کی طرف کرتے رہو گے، لیکن اس کا چہرہ کعبہ کی طرف نہیں رہے گا، پھر جائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب بھی میرے دوستوں کو دیکھتا تھا تو اپنا چہرہ پھیر لیتا تھا، اپنا چہرہ پھیر لیتا تھا۔ آج اس کو سزا یہ دی جا رہی ہے، میرے دوستوں سے دشمنی اور حسد رکھنے کی وجہ سے اس کا چہرہ بھی کعبہ سے پھیر دیا۔ تو آپ نے سن لیا دونوں باتیں، جو اللہ کے اولیاء سے محبت کرتے ہیں، ادب کرتے ہیں، ان کا مقام کیا ہوتا ہے، اور میرے رب نے کیا فرمایا، حدیث سے پوچھی ہے، اللہ پاک فرماتا ہے وعزتی وجلالی لا یعانی لا ينال من لم يعالي اوليائي ويعادي اعدائي لا ينال رحمتي۔ اللہ پاک فرماتے ہیں میری عزت و جلال کی قسم، وہ شخص میری رحمت کے حقدار نہیں ہو سکتا، وہ شخص میری رحمت کو نہیں پا سکتا جو میرے اولیاء سے محبت نہ کرے اور میرے دشمنوں سے دشمنی نہ کرے۔ جو شخص میرے اولیاء سے محبت نہ کرے اور میرے دشمنوں سے دشمنی نہ کرے، اللہ پاک فرماتا ہے میری عزت و جلال کی قسم، وہ میری رحمت کو نہیں پا سکتا۔ الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، حدیث پاک میں ہے کہ بندہ اس وقت تک مومن ہوتا ہی نہیں ہے جب تک کہ اللہ کی خاطر اللہ کے دوستوں سے محبت نہ کرے، اور اللہ ہی کی خاطر اللہ کے دشمنوں سے دشمنی نہ رکھے۔ صحابہ کرام کی شان کیا تھی، اشد دعوات الکفار،
رحمہ بینہم، کہ کافروں پر سخت ہے کیونکہ کافر اللہ کا دشمن ہے، اور مومنوں پر رحم دل تھے کیونکہ مومن اللہ کا دوست ہوتا ہے، یہ ان کی صفات اللہ پاک کے بیان فرمایا ہے۔ تو اللہ کے دوستوں سے محبت کرنا اور اللہ کے دشمنوں سے دشمنی رکھنا یہ ایمان کا تقاضا ہے۔ آخر میں سرکار اعلی حضرت امام سنت تمام سنیوں کو نصیحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اے لوگوں، جہاں تک ہو سکے اللہ اس کے رسول کی محبت، ادب و تعظیم اپنے لیے لازم کر لینا، اللہ کی محبت، اس کے رسول کی محبت، اور اللہ اس کے رسول کے جو پیارے ہیں، محبوب ہیں، ان کی محبت، ان کی تعظیم، ان کا ادب اپنے اوپر لازم کر لو، اور جو اللہ اس کے رسول کے بارگاہ کے گستاخ ہے، بے ادب ہے، دشمن ہے، اور اگر کسی کے اندر تم ادنا سے گستاخی دیکھو، اللہ والوں کی گستاخی کرتا ہے، آراز فرماتے ہیں کتنا ہی پیارا کیوں نہ ہو، تمہارا سراشا ہی کیوں نہ ہو، تمہارا خاص دوست ہی کیوں نہ ہو، اگر کسی کے اندر ذرہ برابر بھی اللہ کے دوستوں کی ادنا سی توہین دیکھو نا، اس کو اسی طرح اپنی زندگی سے نکال کر پھینک دو جس طرح تم دودھ سے مکھی نکال کر پھینک دو، دودھ سے مکھی نکال کر پھینک دیتے ہو، ایسی اس کو بھی نکال کر پھینک دو۔ تو اللہ کے دوستوں سے دشمنی رکھنا یہ ایمان کو برباد کر دیتا ہے۔ اللہ کے دوستوں سے دوستی رکھنا ہے اور اللہ کے دشمنوں سے دشمنی رکھنا ہے۔ آج بہت سارے ایسے دوست ہیں جو بے دینوں سے دوستیاں کرتے ہیں، خدا کی قسم کبھی عرض کروں گا بیان میں کہ صحبت کا اثر کتنا برا پڑتا ہے، اور بد مذہبوں سے، بے دینی سے، شریعت نہیں بلکہ قرآن و سنت میں دوستی کرنے کا حکم کیا ہے، انشاءاللہ کبھی موقع لے کر کے بتاؤں گا آپ کو، آپ سننا، آپ کے کان کھڑے ہو جائیں گے، جو اللہ پاک نے فرمایا، جو حضور نے فرمایا، جو صوفیہ نے فرمایا، جو اللہ کے دشمنوں سے یعنی بد مذہبوں سے، بے دینوں سے دوستیاں کرتے ہیں، ان کی صحبت میں بیٹھتے ہیں، ان کے ساتھ کھانا پینا کرتے ہیں، ان کا جو حال ہے نا قرآن و سنت کے نزدیک، جو صوفیہ نے بیان کیا ہے نا، وہ آپ پڑھیں گے سنیں گے نا، آپ کے کان کھڑے ہو جائیں گے، اتنا سفر۔ بس ہمیشہ یاد رکھنا اللہ کے دوستوں ہی سے دوستی رکھنا، جو اللہ اس کے رسول کی بے ادب گستاخ ہے، ہرگز ہرگز نہ ان کی باتیں سننا، نہ ان کی مجلسیں اختیار کرنا، نہ ان سے دوستی کرنا، کسی طرح ان سے کوئی رابطہ مت رکھنا۔ تو یہ سوچ لینا جو اللہ اس کے رسول کا نہیں اور اس کے محبوبوں کا نہیں، وہ ہمارا بھی نہیں ہے، ہمارا وہی ہے جو اللہ اور اس کے پیاروں اللہ والوں کا۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے محبوبوں سے محبت اور محبوبوں کے دشمنوں سے دشمنی رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔